چل رہا ہے. سألهم خزنتها خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم.
صلوا للحبيب صلى الله تعالى على محمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے، نیت المؤمن خیر من عملہ، یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، اچھی نیت نہ ہو تو عمل کا ثواب نہیں ملتا، اس لیے میں نیت کرتا ہوں اللہ عز و جل کی رضا پانے اور ثواب کمانے کے لیے نعت شریف پڑھوں گا. آپ بھی نیت کیجئے کہ حصول ثواب کی خاطر جتنا ہو سکا تعظیم مصطفیٰ کے لیے نگاہیں نیچی کیے دو زانوں بیٹھ کر گنبد خضرا کا تصور باندھ کر نہایت توجہ کے ساتھ اپنے بس میں ہوا اور دل میں خلوص پایا تو عشق رسول میں ڈوب کر روتے ہوئے اخلاص کے ساتھ رونے والوں سے مشابہت کی نیت سے رونے جیسی صورت بنائے نعت شریف سنوں گا انشاء اللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا. اے رب کے تاجدار اهلا وسهلا مرحبا، اے رب کے تاجدار اهلا وسهلا مرحبا. اے رسول شان دار اهلا وسهلا مرحبا، اے رسول شان دار اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا. عائشہ کے نام دار اهلا وسهلا مرحبا، عائشہ کے نام دار اهلا وسهلا مرحبا. سب پکارو بار بار اهلا وسهلا مرحبا، سب پکارو بار بار اهلا وسهلا مرحبا. سرکار کی آمد لجپال کی آمد دلدار کی آمد مٹھار کی آمد. اے عرب کے تاج دار اهلا وسهلا مرحبا، اے عرب کے تاج دار اهلا وسهلا. اے حبیب کردگار اهلا وسهلا مرحبا، اے حبیب کردگار اهلا وسهلا مرحبا. اے خدا کے شاہکار اهلا وسهلا مرحبا، اے خدا کے شاہکار اهلا وسهلا مرحبا. اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا، اهلا وسهلا مرحبا. انبیاء کے تاجدار اهلا وسهلا مرحبا، انبیاء کے تاجدار اهلا وسهلا مرحبا. طیبہ کے ناقا سوار اهلا وسهلا مرحبا، طیبہ کے ناقا سوار اهلا وسهلا مرحبا. سرکار کی آمد لجپال کی آمد، آقا کی آمد مولا کی آمد، ملجا کی آمد مابا کی آمد. اے عرب کے تاج دار اهلا وسهلا مرحبا، اے رسول شان دار اهلا وسهلا. بحر امت عشق بار اهلا وسهلا مرحبا، بحر امت عشق بار اهلا وسهلا مرحبا. شافعی روزے شمار اهلا وسهلا مرحبا، شافع
روزے شمار لو سگل مرحبا پہلو سگل مرحبا پہلو سگل مرحبا پہلو سگل مرحبا رحمت پروردگار اغلو سگلن مرحبا رحمت پروردگار اغلو سگلن مرحبا حق کے تم آئینہ دار اغلو سگلن مرحبا حق کے تم آئینہ دار اغلو سگلن مرحبا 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 سرکار کی آمد نجپال کی آمد آقا کی آمد مولا کی آمد ملجا کی آمد مغوا کی آمد آقا کی آمد مرحبا اے عرب کے تاجدار لو سگل مرحبا اے عرب کے تاجدار لو یا شگے علی وقار یا شگے علی وقار لو سگل مرحبا یا شگے علی وقار لو سگل مرحبا بادشاہ نام دار لو سگل مرحبا بادشاہ نام دار لو سگل سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد مولا کی آمد ملجا کی آمد مغوا کی آمد اے عرب کے تاجدار لو سگل مرحبا اے عرب کے تاج آ گئے دنیا میں آ رہ لو سگل مرحبا آ گئے دنیا میں آ رہ لو سگل مرحبا آیا ہر شے پر نکھارا لو سگل مرحبا آیا ہر شے پر نکھارا لو سگل مرحبا اغلو سگل مرحبا اغلو سگل مرحبا اغلو سگل مرحبا اغلو سگل مرحبا سرکار کی آمد لجپال کی آمد آقا کی آمد مولا کی آمد ملجا کی آمد سردار کی آمد سردار کی آمد منٹھار کی آمد آقا کی آمد اے عرب کے تاجدار لو سگل مرحبا اے عرب کے تاجدار کر منور قلب تار لو سگل مرحبا کر منور قلب تار لو سگل مرحبا دور ہو دل کا غبار لو سگل مرحبا دور ہو دل کا غبار لو سگل مرحبا اے عرب کے تاج دار جلوا کر دے آشکار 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 لو سگل مرحبا جلوا کر دے آشکار لو سگل مرحبا خوف دا تار زار لو سگل مرحبا خوف دا تار زار لو سگل مرحبا اے عرب کے تاجدار لو سگل مرحبا اے رسول شان دا اہلو سگل مرحبا مر مر مرحبا مرحبا
مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله نويت سنة الاعتكاف. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، جب کبھی مسجد میں داخل ہوں یاد کر کر اعتکاف کی نیت ضرور بھی ضرور فرما لیا کیجئے. نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے کے بے شمار فضائل و برکات ہیں. چنانچہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے، جس نے مجھ پر 10 مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ تعالیٰ اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ. میرے میٹھے میٹھے پیارے پیارے اسلامی بھائیو، آقا مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے کی ایک آش ہمیں عادت نصیب ہو جائے کہ نور والے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان عاشقوں پر بڑا کرم فرماتے ہیں جو سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود پاک پڑھا کرتے ہیں. حضرت سعید بن مطرف رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، میں نے اپنے اوپر لازم کیا ہوا تھا کہ اتنی مقدار میں درود شریف پڑھ کر سویا کروں گا. روزانہ پڑھتا رہا. ایک دن اس بالا خانے میں، یعنی اوپری منزل پر ٹاپ فلور پر، میں جہاں درود پاک پڑھا کرتا تھا وہاں میری زوجہ آ کر سو گئی. درود پاک پڑھتے پڑھتے میری بھی آنکھ لگ گئی. میں کیا سویا، میری قسمت انگڑائی لے کر جاگ اٹھی. جس ذات پاک صاحب لولاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم درود پاک پڑھتا ہوں وہ میرے بالا خانے میں جلوہ فرما ہوئے ہیں، دروازے سے اندر تشریف لائے تو سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرہ انور کے نور سے سارا بالا خانہ جگمگا اٹھا. پھر نور والے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میرے قریب تشریف لائے اور فرمایا، اے میرے پیارے امتی، اے سعید، جس منہ سے تو مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے میں اس کو بوسہ دوں. تو میں نے برائے ادب اپنا رخسار آگے کر دیا. نور والے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے میرے رخسار پر بوسہ دیا. ایسی پیاری خوشبو میکی کہ دنیا کی تمام خوشبوئیں اس کے سامنے کچھ بھی نہیں، اور اس خوشبو مبارک کی مہک سے میری سوئی ہوئی بیوی بھی بیدار ہو گئی. ہم کیا دیکھتے کہ سارا گھر خوشبو سے معطر معطر ہو گیا، بلکہ 8 دن تک خوشبو کی لپٹیں نکلتی رہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی
علی محمد، نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، کیا شان ہے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خوشبو مبارک کی، کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خوشبو خوشبو تھے، اور ایسی خوشبو کہ عطر جنت میں بھی ایسی خوشبو نہیں جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں ہے، واللہ جو مل جائے میرے پسینا، واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینا، مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دونر پھو، مانگے نہ کبھی صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. نیت المومن خیر من عملی، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے، اللہ کی رضا پانے اور ثواب بڑھانے کے لیے آئیے پہلے کچھ اچھی اچھی نیتیں کیے لیتے ہیں. اول تاخیر اجتماع میں شریک رہوں گا، اول تاخیر موبائل فون کا استعمال نہیں کروں گا، درس و بیان کی تعظیم کی نیت سے جہاں تک ہو سکا دو زانوں بیٹھوں گا، نگاہیں نیچی رکھنے کی عادت بنانے کے لیے حتی الامکان نگاہیں نیچی رکھ کر بیان سنوں گا، دھکا وغیرہ لگ گیا تو صبر کروں گا، کوئی اسلام بھائی آیا تو اس کے لیے جگہ کشادہ کر دوں گا، حسب موقع عز و جل صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہ اور رحمت اللہ تعالی علیہ کہوں گا. اجتماع کے بعد خود آگے بڑھ کر اسلامی بھائیوں سے مصافحہ کروں گا، نیکی کی دعوت پیش کروں گا، عشاء کی نماز یہیں با جماعت ادا ہوتی ہے، شرکا اجتماع جو اجتماع میں شریک ہے وہ چاہیں تو عشاء کی نماز کا انتظار کرنے کی بھی نیت کر لیں، کہ نماز کا انتظار کرنے والا ایسا ہے جیسے وہ نماز ہی میں ہے. میں بھی نیت کرتا ہوں اعلی کلمۃ الحق، یعنی اللہ تعالیٰ کا کلمہ بلند کروں گا، بلغوا عنی ولو آیا، پہنچا دو میری طرف سے اگرچہ ایک ہی آیت ہو والی حدیث کی پیروی کروں گا، نیکی کی دعوت دوں گا، برائی سے منع کروں گا، ذکر مصطفیٰ کروں گا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، ذکر میلاد کروں گا. اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر مبارک کر کے مبارک کروں گا. دعوت اسلامی کے جملہ مدنی کام، بشب المدنی، قافلہ مدنی، انعامات وغیرہ کی رغبت بھی دلاؤں گا. صلو علی الحبیب، خدا کی رضا چاہتے نبی پاک صاحب لولاق صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو انہیں بیت المقدس یا بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا
حکم دیا گیا. مکی مدنی آقا نور والے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ تعالی کے حکم کی پیروی کرتے ہوئے اسی طرف چہرہ مبارکہ کر کے نمازیں ادا کرنا شروع کر دیں. البتہ حضور پر نور شافع یوم النشور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ قلب اطہر کی خواہش یہ تھی کہ خانہ کعبہ کو مسلمانوں کا قبلہ بنا دیا جائے. اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ بیت المقدس کو قبلہ بنایا جانا میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ناپسند تھا, نہیں یہ وجہ نہیں تھی, بلکہ اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ خانہ کعبہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے علاوہ کثیر انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کا قبلہ تھا, اور ایک وجہ یہ تھی کہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کی وجہ سے یہودی فخر و غرور میں مبتلا ہو گئے اور یوں کہنے لگے تھے کہ مسلمان ہمارے دین کی تو مخالفت کرتے ہیں لیکن نماز ہمارے قبلے کی طرف منہ کر کے پڑھتے ہیں. چنانچہ ایک دن نماز کی حالت میں آقا مدینہ راحت قلب و سینہ فیض گنجینہ صاحب معطر پسینہ باعث نزول سکینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس امید میں بار بار آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے کہ قبلے کی تبدیلی کا حکم آ جائے. اس پر نماز کے دوران قرآن پاک کی آیت کریمہ نازل ہوئی, قد نرا تقلب وجہ کا فی السمائی, ہم دیکھ رہے ہیں بار بار تمہارا آسمان کی طرف منہ کرنا. جب یہ آیت کریمہ پوری نازل ہوئی, یہ آیت کریمہ نازل ہوئی جس میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا کو رضا الہی قرار دیا گیا کہ ہم دیکھ رہے ہیں بار بار تمہارا آسمان کی طرف منہ کرنا, تو ضرور ہم تمہیں پھیر دیں گے اس قبلے کی طرف جس میں تمہاری خوشی ہے. جس میں سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا کو رضا الہی قرار دیتے ہوئے یہ آیت کریمہ میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے انور کے حسین انداز کو قرآن میں بیان کرتے ہوئے آپ کی خواہش اور خوشی کے مطابق خانہ کعبہ کو قبلہ بنا دیا گیا. ابھی اپنا منہ پھیر دو مسجد حرام کی طرف, اور مسلمانوں تم جہاں کہیں ہو اپنا منہ اسی کی طرف کرو. اور وہ جنہیں کتاب ملی, پھر آگے مزید اس میں بیان موجود ہے, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 144 دوسرے پارے کے اندر ہے. تو یہ آیت کریمہ نازل ہوئی جس میں سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی رضا جس قبلے کی طرف تھی یعنی کعبہ, اس کو طرف منہ پھیر دینے کا حکم ارشاد فرما دیا گیا, اور فرما دیا گیا خواہش آپ کی خواہش اور خوشی کے مطابق خانہ کعبہ کو قبلہ بنا دیا گیا. چنانچہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نماز ہی میں خانہ کعبہ کی طرف پھر گئے. مسلمانوں نے بھی میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ اسی طرف رخ کیا, اور ظہر کی دو رکعتیں بیت المقدس کی طرف ہوئی اور دو رکعتیں خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے ادا کی گئی. خدا کی رضا چاہتے موسیقی
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اس آیت سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی کو اپنے پیارے حبیب حبیب لبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا بہت پسند ہے, اور اللہ تعالی اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا کو پورا فرماتا ہے. امام فخر الدین رازی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے, بے شک اللہ تعالی نے اپنے حبیب کی وجہ سے قبلہ تبدیل فرمایا. اس آیت میں یوں نہیں فرمایا کہ ہم تمہیں اس قبلے کی طرف پھیر دیں گے جس میں میری رضا ہے, بلکہ یوں ارشاد فرمایا تو ضرور ہم تمہیں اس قبلے کی طرف پھیر دیں گے جس میں تمہاری خوشی ہے. تو گویا ارشاد فرمایا, اے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ہر کوئی میری رضا کا طلبگار ہے, ہر کوئی میری رضا کا طلبگار ہے, اور میں دونوں جہاں میں تیری رضا چاہتا ہوں. خدا چاہتا ہے رضا محمد, خدا چاہتا ہے رضا محمد. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت امام عشق و محبت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الحنان علیہ رحمت المنان فرماتے ہیں, بلا شبہ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ تعالی کی مرضی کے تابع ہیں, اور بلا شبہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کوئی بات اللہ تعالی کے حکم کے خلاف نہیں فرماتے, اور بلا شبہ اللہ تعالی حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا چاہتا ہے. جب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو اللہ تعالی کا یہ حکم تھا کہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی جائے. حضور پور نور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تابع فرمان تھے, اور یہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف سے اللہ تعالی کی رضا جو ہی تھی, مگر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا قلب اقدس یہ چاہتا تھا کہ کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی جائے. اللہ تعالی نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مرضی مبارک کے لیے اپنا حکم منسوخ فرما دیا, اور سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو چاہتے تھے قیامت تک کے لیے وہی قبلہ مقرر فرما دیا. یہ اللہ تعالی کی طرف سے اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا جو ہی ہے. ان میں سے جس کا انکار ہوگا تو وہ قرآن عظیم کا انکار ہے. ام المومنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے عرض کرتی ہیں, سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتی ہیں, بڑی خوبصورت بات عرض کی, ما ارا ربک الا یسارع فی ہوا کا, یعنی میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رب عز و جل کو دیکھتی ہوں کہ وہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خواہش پوری کرنے میں جلدی فرماتا ہے. حدیث روز محشر میں ہے, رب عز و جل اولین و آخرین کو جمع کر کے حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فرمائے گا, کلہم یطلبون رضائی و انا اطلب رضاک یا محمد, یہ سب میری رضا چاہتے ہیں اور اے محبوب میں تمہاری رضا چاہتا ہوں. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم, خدا چاہتا ہے رضا محمد, خدا چاہتا ہے رضا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی. جس طرح اللہ تعالی نے اپنے پیارے حبیب حبیب لبیب
صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خوشی اور رضا کے لیے تا قیامت کعبے کو مسلمانوں کا قبلہ بنا دیا، اسی طرح آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشی اور رضا کے لیے آپ کی امت پر 50 نمازوں کو کم کر کے 5 فرض کی گئی۔ واقعہ معراج، امید ہے کہ سارے عاشقان رسول کو یاد ہوگا کہ جب 50 نمازیں فرض ہوئیں اور حضرت موسیٰ کلیم اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے بارگاہ رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں عرض کی کہ آپ کی امت 50 ادا نہیں کر سکے گی، آپ کم کرائے دیے، پھر تشریف لے، پھر حاضری ہوئی بارگاہ الہی میں، 5 کم ہوئی، پھر حاضری ہوئی، 5 کم ہوئی، پھر حاضری ہوئی، 5 کم، یہاں تک کہ 50 کی 5 رہ گئی۔ تو یہ ایک واقعہ معراج کی طرف اشارہ ہے کہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشی کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کی امت پر 50 نمازوں کو کم کر کے 5 فرض کی۔ مگر افسوس، یہ عاشقان رسول، یہ غلامان رسول، یہ امت 5 پڑھنے سے بھی سستی کرتی ہے۔ اے عاشقان میلاد، آؤ آج نیت کریں کہ آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی، کہ نماز میں واقعی میرے آقا کی رضا ہے، کہ خود میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھی گئی ہے۔ اے عاشقان رسول، یہ کیسا عشق رسول ہے، کہ عشق محبت کا دعویٰ کرنے والا نمازوں کے وقت اوندھا منہ سویا رہے، دکانوں مارکیٹوں میں رہے، غفلت کے ساتھ رہے، اس کو اس بات کا احساس ہی نہ ہو کہ میری نماز آئی اور چلی گئی اور وہ نماز نہ پڑھے۔ نہیں، ہم عاشقان میلاد، عاشقان رسول، ہم عاشقان نیاز، ہمارے عشق و محبت کی بڑی فہرست ہے۔ تو یہ عشق و محبت کی فہرست کے لیے ضروری ہے کہ یہ سب کچھ ہو مگر نماز کی پابندی ضروری ہو، کہ نماز سب سے پہلے۔ میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیو، لہذا آج ماہ میلاد کے اس مبارک مہینے میں جہاں روزانہ عاشقان رسول کی خوشیاں دن بہ دن بڑھتی چلی جا رہی ہیں، بڑھتی چلی، بس اب آیا کہ اب آیا، اب آیا کہ اب آیا، اب آیا کہ اب آیا، اب بس وہ گھڑی آ ہی چاہتی ہے، آ ہی چاہتی ہے جب یہ صدا اٹھے گی، مولود کی گھڑی ہے۔ میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیو، اے عاشقان میلاد، نیت کر لو کہ آج کے بعد میری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی،
اور جو آج تک نماز قضا ہوئی ہیں ان کی توبہ بھی کر لیجئے، اور اب تک جو نماز قضا ہیں ان کی ادائیگی کی نیت بھی کر لیجئے۔ نماز قضا کرنے کا طریقہ، قضا نمازوں کا طریقہ، یہ مقتت المدینہ سے رسالہ حاصل کر لیجئے، قضا نمازوں کا طریقہ۔ نماز کے احکام کتاب میں بھی یہ رسالہ موجود ہے، انشاءاللہ تعالی اس سے نمازیں، قضا نمازیں کس طرح ادا کرنی ہے، امید ہے کہ بہت پیارے پیارے طریقے اس میں لکھے گئے، تو بہت جلد نماز قضا ادھرتی چلی جائیں گی۔ تو انشاءاللہ تعالی ہمیں نمازوں کی پابندی کرنی ہے۔ تو یہ 50 نمازوں کی 5 نمازیں ہو گئیں رضائے محمد کے لیے صلی اللہ تعالی۔ اسی طرح آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشی اور رضا کے لیے بدر و حنین میں فرشتے اترے، غزوہ بدر اور غزوہ حنین میں اللہ تعالی نے فرشتوں کو بھیج دیا، کس کے لیے؟ رضا محمد۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا کے لیے معراج کی سیر کرائی گئی، معراج کس کے لیے تھی؟ رضا محمد۔ امتیوں کے گناہ معاف ہوں گے، کس کے لیے؟ رضا محمد۔ میرے آقا کو حوض کوثر عطا ہوا، کیوں؟ رضا محمد۔ امتیوں کے نیکیوں کے پلڑے بھاری ہوں گے، کس کے لیے؟ رضا محمد۔ پول صراط سے سلامتی کے ساتھ گزریں گے امتی، کس کی رضا کے لیے؟ رضا محمد۔ رضا رضا پول سے اب وجد کرتے گزریے، رضا وہ پل جو تلوار کی دھار سے زیادہ تیز اور بال سے زیادہ باریک ہے، مگر کمال ہے میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت کے عشق رسول اور اعتماد رسول پر کہ عرض کرتے ہیں رضا، کہتے رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے، کیوں؟ کہ ہے رب سلیم صدائے محمد، کہ ہے رب سلیم صدائے محمد، یہ خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ خود میرا رب عز و جل قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، بے شک قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ خدا کی رضا سنت کا کلام ہے، بڑا پیارا کلام۔ اس کا پہلا شعر کون سا ہے؟ زہے پیزر تو اعتلا محمد کے ہے، عرش حق زیر پائے محمد۔ کتنا بلند اور اعلیٰ مقام ہے کہ ہر ایک کو اس کے مقام و مرتبے کے مطابق جو کلام ہوتا ہے، زہے عزت و اعتلاء محمد، کہ ہے زیر ہے عرش حق زیر پائے محمد، کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد، مکہ عرش ال کا فلک، عرش ال کا مکہ
عرش الکا فلک فرش الکا ملک القادم نے ترائے وہ محبت فلک خادم نے سرائے وہ محمد خدا خدا ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے خدا ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے خدا ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے جو کل سے اب وجد کرتے گزری رضا کل سے اب وجد کرتے گزری رضا کل سے اب وجد تو میرے میٹھے میٹھے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے ملاحظہ کیا کہ رضا محمد کے متعلق کہ خدا چاہتا ہے رضا محمد، اسی طرح جب ہم صحابہ کرام علیہم رضوان کی مبارک سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں اور اس کو دیکھتے ہیں تو صحابہ کرام علیہم رضوان پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ناراضی سے سخت گھبراتے اور ان کے نزدیکی رضا محمد یہ بڑی اہمیت رکھا کرتی تھی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اس ضمن میں ایک واقعہ جسے ہمارے باپا امیر اہل سنت میرے پیر و مرشد حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری رضوی دامت برکاتہم العالی نے اپنے رسالے ویران محل میں نقل کیا، واقعی رضا محمد صلی اللہ تعالی وسلم پانے والا ایک یہ بھی ایک منفرد واقعہ ہے۔ چنانچہ آپ تحریر کرتے کہ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، سات والی مسجد میں اذان عشاء شروع ہو رہی ہے، آئیے پہلے اس اذان کا جواب دیتے ہیں۔ جن جن کے کانوں میں یہ اذان کی آواز آ رہی ہے انہیں چاہیے کہ مؤذن کے ہر کلمے کو دہرائیں، اللہ اکبر کہیں تو آپ اللہ اکبر کہیں، تو جو مؤذن کلمات کہتے جائیں آپ دہراتے جائیے۔ ہر کلمے پر مرد کو 200,000 نیکیاں اور عورت کو 100,000 نیکی ملتی ہے۔
اللہ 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 اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرۃ عین بک یا رسول حی علی الصلاۃ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم حی علی الصلاۃ لا حول ولا قوۃ الا حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله العلي حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله العلي الله أكبر لا إله إلا اللهم رب هذه الدعوة والصلاة القائمات السيد محمد الوسيلة والفضيلة ودرجة رفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدت واجعلنا في شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحبه صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ایک دن رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہیں تشریف لے گئے، ہم بھی ساتھی تھے. تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک بلند عمارت ملاحظہ فرمائی، فرمایا یہ کیا ہے؟ عرض کی گئی یہ فلاں انصاری کی ہے. یہ سن کر مدینے کے تاجور سلطان بحر و بر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خاموش ہو گئے اور یہ بات قلب اطہر میں رکھ لی، حتیٰ کہ اس عمارت کا مالک حاضر ہوا تو اس نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو لوگوں کی موجودگی میں سلام عرض کیا. سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس سے اعراض کیا، یعنی اس انصاری نے یہ عمل کئی مرتبہ کیا، یہاں تک کہ اس انصاری شخص نے اپنے بارے میں ناراضگی کا اظہار اور اعراض جان لیا. تو اس نے جناب رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اصحاب سے اس کیفیت کو بیان کیا اور کہا واللہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناراض پاتا ہوں،
صحابہ کرام علیہم رضوان نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لے گئے تھے تو تمہاری عمارت دیکھی. یعنی ہمارا اندازہ یہی ہے کہ تم سے ناراضی کا سبب تمہاری تعمیر کردہ بلند عمارت ہے. یہ سن کر وہ انصاری عمارت کی طرف لوٹے اور اس سے ڈھا کر زمین برابر کر دیا. یہ ہے صحابہ کرام علیہم رضوان کا آقا سے عشق اور رضا محمد پانے کا جذبہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہ کسی صورت ہم سے سرکار صلی اللہ تعالی وسلم راضی رہیں. مفسر شعیر حکیم الامت مفتی احمد یار خان علیہ رحمت الحنان اس حدیث پاک تحت فرماتے ہیں مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انہیں نہ تو عمارت ڈھانے کا حکم دیا اور نہ ہی یہ فرمایا کہ اس طرح کی عمارت بنانا جائز نہیں. ان صحابی کو صرف اندازہ ہی ہوا کہ شاید میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس عمارت کے سبب مجھ سے ناراض ہو گئے. تو ان کا یہ ذہن بنا کہ عمارت میرے اور محبوب کے درمیان رکاوٹ بن گئی. ہائے ہائے, لہذا اسے ڈھا دیا. یاد رکھیے اس ڈھا دینے میں یعنی عمارت زمین برابر کر دی, ڈیمولش اس کو کہتے ہیں. یہ ڈھانا مال برباد کرنا نہیں اور نہ ہی یہ فضول خرچی ہے, بلکہ اصل مقصود محبوب کو منانا ہے. اور عمارت ڈھانے سے, اس عمارت کو ڈیمولش کر دینے سے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم راضی ہو جائیں تو یقیناً سودا نہایت ہی سستا ہے. کہ غور کیجئے کہ جناب ابراہیم خلیل اللہ علیہ نبینا والے صلی اللہ نے تو رضا الہی کے لیے فرزند کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے. مگر یہاں یہ ضرور عرض کر دوں کہ حضرت سیدنا اسماعیل ذبیح اللہ علیہ نبی جینا و علیہ صلاۃ السلام کے ذبح سے متعلق قرآنی واقعہ مشہور و معروف ہے. یہ انہی حضرات کے ساتھ خاص تھا. اب کوئی خواب وغیرہ میں حکم پا کر اپنی اولاد کو ذبح نہیں کر سکتا, کرے گا تو قاتل اور جہنم کا حقدار ٹھہرے گا. تو آپ نے اس واقعے کو ملاحظہ کیا جو بھی میں نے بیان کیا کہ ہمارے آقا مکی مدی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا پانے کے لیے صحابہ کرام علیہم رضوان کس طرح انداز اختیار کیا کرتے تھے. اتنا خوبصورت ایک انداز بخاری شریف کے حوالے سے نقل ہے کہ حضرت سیدنا قاب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کلام کرنا بند کر دیا اور تمام صحابہ کو بھی حکم ہوا کہ اسی طرح کا, تو ان کو سب سے زیادہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا کی فکر دامنگیر ہو گئی کہ بس کسی صورت رضا محمد نصیب ہو جائے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اب انداز دیکھیے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نماز, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد تھوڑی دیر تک مسجد میں بیٹھا کرتے تھے. اس حالت میں وہ آتے اور سلام کرتے اور دل میں کہتے کہ لبائے مبارک کو سلام کے جواب میں حرکت ہوئی یا نہیں. پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہی کے متصل نماز پڑھتے اور کن اکھیوں سے آپ صلی اللہ تعالی وسلم کی طرف دیکھتے جاتے تھے کہ میرے آپ مجھ پر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم توجہ فرماتے ہیں یا نہیں. اسی طرح جب آقا مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا نصیب ہوتی, ان کی خوشی کی انتہا دیکھنے جیسی ہوتی اور اس کا اظہار ہو جایا کرتا تھا. ایک بار میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہیں سفر میں تھے, حضرت ابو روحم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اونٹنی آپ کے ناکے کے پہلو با پہلو جا رہی تھی, بالکل ناکا اونٹنی کے پہلو با پہلو جا رہی تھی. حضرت ابو روحم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاؤں میں سخت چمڑے کے جوتے تھے. اونٹنیوں کی مزاحمت ہوئی تو ان کے جوتے کی نوک, اونٹنیاں تو اونٹنیاں ہوتی ہیں,
تو ان کے جوتے کی نوک سے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو تکلیف پہنچی. میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے ہلکا سا کوڑا ان کی پاؤں کی طرف کر دیا. اب ان کو ڈر ہو گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس سے جو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو تکلیف ہوئی ہے اس پر قرآن پاک کی آیت کو میرے متعلق نازل نہ ہو جائے. کیسا ڈر و خوف تھا. خیر مکہ میں جعرانہ پر پہنچے تو گو کہ ان کی اونٹ چرانے کی باری نہ تھی جو اونٹ کو کھلایا پلایا جاتا ہے. تاہم وہ اس خوف سے کہ کہیں سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کوئی قاصد میرے بلانے کے لیے نہ آ جائے, ایسا ڈر ان کا خوف دل میں بیٹھ گیا. تو وہ صحرا میں اونٹ کو کھلانے کے لیے چلے گئے. شام کو پلٹے تو معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انہیں طلب فرمایا ہے. اب بے قراری دیکھنے جیسی نا. خیر بارگاہ رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو حکم باتے ہی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا مجھے تم نے اذیت پہنچائی اور میں نے بھی اپنی طرف سے ایک کام کیا نا, آپ نے کوڑا جو ان کی طرف کیا اس سے تمہیں بھی اذیت پہنچی. فرما دے اس کے عوض میں یہ بکریاں لے لو, یعنی اس کی عوض تم یہ مجھ سے بکریاں لے لو اور اپنی یوں یہ کہ رضا کہ آپ نے گویا کہ ان کو ایک مزدہ سنایا, خوشخبری ایک طرح سے سنائی. ان کو یہ ڈر تھا کہ کہیں میرے آقا مجھ سے ناراض نہ ہو گئے ہوں اور کہیں میرے متعلق قرآن پاک کی آیت نازل نہ ہو جائے. لیکن یہاں تو معاملہ ہی کچھ اور ہے نا کہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جیسا کریم اور شفیق اور عفو درگزر کرنے والا کون, اور حقوق کی بجا آوری کے لیے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا مثل کون. تو انہیں اس کے عوض آپ نے فرمایا بکریاں لے لو. ان کا بیان ہے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ رضا مندی میرے لیے دنیا اور معافی یعنی دنیا اور جو کچھ اس میں ہے ان سب سے زیادہ محبوب ہے. تو یہ میرے پیارے اور میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, واقعات تو اس کے علاوہ بھی ہیں لیکن اجتماع کا وقت مختصر ہی ہوتا ہے. اب انشاءاللہ اجتماع بھی بیان جیسے ختم ہوگا پھر ذکر اور دعا وغیرہ کا بھی سلسلہ رہے گا. عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ رضا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہمیں اپنی زندگی میں اس لفظ کو بڑی اہمیت دینی چاہیے اور ہمیں ان کاموں کو بجا لانا چاہیے کہ جس میں سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا ہے, اور ان کاموں سے ہمیں بچنا چاہیے جس کے کرنے سے آقا مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ناراض ہوتے ہوں, رنجیدہ ہوتے ہوں. کیونکہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مزار فائض الانوار میں بارگاہ رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں آج بھی امتیوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا کوئی ایسا عمل, ایسی نافرمانی سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو. اب آپ سوچئے کہ جب غلام کی نافرمانی جب بارگاہ رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں آقا کی بارگاہ میں جب وہ حاضر ہوگی اور وہ ہوگی نافرمانی, اللہ کی نافرمانی, اس کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نافرمانی, تو سوچئے کہ اگر اس سے قلب انور کو تکلیف ہوئی تو کہاں صحابہ کرام علیہم رضوان, تو آقا کی رضا پانے کے لیے کیا کچھ کر گزرتے تھے, کیا کچھ کر گزرتے تھے. ایک ایسا ایک واقعہ صحابہ کرام علیہم رضوان میں یعنی پیش ہوا کہ کسی نے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روزے سے متعلق آپ سے کچھ پوچھ لیا اور یہ بات میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ناگوار گزری, قلب اتھر کو اس سے مطلب ناگوار گزری, اچھی نہیں لگی. تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ جب یہ حالت دیکھی تو عرض کرنے لگے ہم نے خدا عز و جل کو اپنا پروردگار, اسلام کو اپنا دین اور محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنا پیغمبر مانا ہے, اور خدا عز و جل اور خدا کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غضب سے پناہ مانگتے ہیں
اور اس کلمات کو، جو یہ کلمات میں نے بیان کیے، اس کلمات کو بار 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 فاروق اعظم دہراتے رہے، بار بار دہراتے رہے، یہاں تک کہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ناراضگی ختم ہو گئی. اتنی یہ کوشش کرتے تھے. اور بھی بہت سارے واقعات ہیں. آقا مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو راضی کرنے کے حوالے سے از امہات المومنین، سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، ہماری جو امی جان ہیں، ان کے واقعات سرکار صلی اللہ تعالی وسلم کو راضی کرنے کے، راضی رکھنے کے. اور کبھی کسی سے ایسا لگتا کہ میرے کسی عمل سے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ناراض ہو گئے، رنجیدہ ہو گئے، یہ مطلب کہ جیسے بدن سے روح نکل گئی. عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ تقاضا ہے، یہ عاشقان رسول، یہ عشق رسول کا تقاضا ہے کہ جس سے عشق کیا جا رہا ہے، جس سے محبت کی جا رہی ہے، اس کی رضا والے کام کریں، اس کو راضی کرنے والے کام کریں، اس کو ناراض کرنے والے کام نہیں کیے جاتے. ہماری آنکھوں سے میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم اوجھل ہے، لیکن کب، کس پر، کس طرح توجہ فرمائیں، اس کا کون کہہ سکتا ہے کہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے. تو اے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اے جشن ولادت کی خوشیاں منانے والوں، اے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشیاں منانے والوں، ان خوشیوں کو بھی، ان ساعتوں کو بھی، ان گھڑیوں کو بھی رضا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ منانی ہے. کہ یہ درست ہے کہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جو میلاد مناتے ہیں، یعنی خود سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے غلام کو خواب ارشاد فرمایا کہ جو ہم سے خوش ہوتے ہیں ہم بھی ان سے خوش ہوتے ہیں. تو آقا مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا پانے کے لیے کہ خدا کی رضا چاہتے دو عالم، خدا چاہتا ہے رضا محمد، اور قیامت کے روز اس کے جلوے ہوں گے کہ کہیں گے اور نبی اس حبو الا غیری میرے حضور کے لب پر انا لہا ہوگا. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بارگاہ الہی عز و جل میں سجدہ کریں گے، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شفاعت قبول کی جائے گی، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ارشاد ہوگا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر کو اٹھائیے، جو مانگو گے عطا کیا جائے گا. دکھائی جائے گی محاشر میں شان محبوبی، دکھائی جائے گی محاشر میں شان محبوبی آپ ہی کی خوشی آپ کا کہا ہوگا، کہ آپ ہی کی خوشی آپ کا کہا ہوگا. تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا، ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا. اور خدا پاک کی چاہے گے اگلے پچھلے خوشی، خدا پاک کی چاہے گے اگلے پچھلے خوشی، خدا پاک خوشی ان کی چاہتا ہوگا، خدا پاک خوشی ان کی چاہتا ہوگا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اے عاشقان میلاد، آئیے نام محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی برکتیں لینے کے لیے، برکتیں سمٹنے کے لیے رضا محمد کا راستہ اختیار کرتے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اور ان کاموں کو بجا لائیں
جن میں آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا ہے. یقیناً سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی رضا اس میں ہے کہ غلام شریعت کے پابند رہیں، دین اسلام کے پابند رہیں، سنتوں پر عمل کریں. اس کو آقا صلی اللہ تعالی وسلم کی رضا کا ذریعہ بنائیے، اور ان افعال سے، ان کاموں سے خود کو بچائیے. یعنی جن کاموں کو ختم کرنے کے لیے، جن کاموں کو مٹانے کے لیے سرکار صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں مجھے مبعوث کیا گیا، مجھے یعنی آلات موسیقی کو توڑنے کے لیے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مبعوث کیا گیا، بھیجا گیا. اب نبوت، اب مطلب یہ مقصد تھا کہ آلات موسیقی توڑ دیا جائے، آلات موسیقی ختم کی جائے. آقا صلی اللہ تعالی وسلم موسیقی کو ناپسند فرماتے تھے، مگر اے عاشقہ نے رسول تمہیں کیا ہو گیا، تمہیں موسیقی پسند ہے. آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بد نگاہی سے بچنے کا حکم ارشاد فرمایا، بس تمہیں کیا ہو گیا، تم بد نگاہیاں کرتے ہو. آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے چہرے پر ایک مٹھی، چہرے پر داڑھی سجانے کا حکم ارشاد فرمایا کہ داڑیاں بڑھاؤ، مونچھوں کو پست کرو، اور یہودیوں جیسی صورت مت بناؤ. تمہیں کیا ہو گیا عاشقہ نے رسول، عشق رسول کا دعویٰ بھی کرتے ہو اور داڑھی بھی منڈواتے ہو. اے عاشقہ نے رسول، جس کے عشق و محبت کا دعویٰ کرتے ہو، جس کا جشن ولادت مناتے ہو، جس کا جشن میلاد منا رہے ہو، وہ تو امامے والے تھے. تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا، تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا، سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا، سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا. تو میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیو، اے عاشقہ نے میلاد، اے عاشقہ نے رسول، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تو ادا عاشق ماہ نبوت اعلی حضرت نے یہ لکھی، نیچی نظروں کی شرم و حیا پر درود، نیچی نظروں کی شرم و حیا پر درود، اونچی بینی کی رفعت پہ لاکھوں سلام. تو یہ تو نیچی نظروں والی شرم و حیا پر درود بھیجا جا رہا ہے، اور پھر عرض کرتے ہیں یا الہی رنگ لائے جب میری بے باکیاں، ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو. یہ ان اداؤں کو ادا کرنے کے بجائے ہم اپنی نگاہوں کو حرام سے بھریں، ان نگاہوں کو فضولیات میں خرچ کریں، اپنی زبان کی حفاظت کرنے کے بجائے، کہ یہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمائے من سماتا نجا، جو چپ رہا اس سے نجات پائی. اور یہ عاشق رسول معاذ اللہ سما معاذ اللہ گالیاں دے، غیبتیں کرے، اس زبان سے چگلیاں کھائے، استغفر استغفر، توبو الی اللہ، غیبت کے خلاف جنگ، نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے، محبتوں کے چور کفل مدین انشاءاللہ، سر پہ امامہ، رخ پہ داری، سر پر زلفیں، اکثر نظریں حیا سے نظریں، انشاءاللہ شیطان کے خلاف جنگ، مسجد پر تحریک، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. وہ لوگ جو فجر میں جماعت سے پیچھے رہ جاتے اور آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انہیں مسجد میں نہ پاتے، تو سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ناراضگی بیان سے باہر ہے کہ گویا کہ مسجد کو کہا جائے کہ اقامت دو اور آقا صلی اللہ تعالی وسلم لکڑیاں جمع کرے، ان کے گھروں کو آگ لگا دیں کہ جو جماعت سے پیچھے رہ جاتے ہیں. تو اے رضا محمد کے طلبگارو، جماعت سے نماز پڑھنے کی پابندی کرو،
گناہوں سے بچنے کی نیت کر لو اور وعدہ کر لو آج کے بعد میری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی، بد نگاہی سے بچتے رہیں گے، جھوٹ غیبت چگلی سے بچتے رہیں گے، اے رضا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طلبگارو، ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دین اسلام کو پھیلانے کے لیے طائف کے میدان میں تشریف لے گئے، جہاں کس قدر آپ پر ظلم و ستم کیا گیا، مکے کی گلیوں میں کس قدر ستایا گیا، حتیٰ کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے، کس قدر جنگ و جہاد ہوئے، کس قدر اذیت و تکلیفیں ہوئیں، اے رضا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طلبگارو آؤ، اس دین اسلام کو پھیلانے کے لیے، اس آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں کو پھیلانے کے لیے جس کے بارے میں اعلی حضرت لکھتے ہیں، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، یاد اس کی اپنی عادت کیجئے۔ آئیے اس میٹھے میٹھے مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رضا پانے کے لیے مدنی قافلوں میں سفر کیجئے، سنتوں کو پھیلانے کے لیے مدنی قافلوں میں سفر کیجئے، آٹھ نو آٹھ دس گیارہ بارہ اتوار پیر اور منگل، منگل کو بڑا دن ہے، شب منگل یعنی پیر کو عشاء کی نماز کے بعد یہیں عالمی مدی مرکز فیدان مدینہ میں اجتماعی میلاد ہے، تلاوت نعت سنت و برا بیان، اور انشاءاللہ مدری مذاکرے کی بہاریں ہوگی، خوب عاشق رسول سے ذکر رسول سنیں گے، یعنی امیر اہل سنت سے انشاءاللہ تعالی خوب مدینہ مدینہ ترکیبیں ہوں گی اور سوالات کے جوابات ہوں گے، نعتیں بھی ہو رہی ہوں گی، مرحبا یا مصطفیٰ کی دھومے ہوں گی، اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا چلتا رہے گا، یہاں تک کہ عاشقان میلاد منانے جشن میلاد رکھیں گے روزہ، پیارا پیارا روزہ رکھیں گے، بارہویں کا روزہ رکھیں گے، کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر پیر شریف کو روزہ رکھ کر اپنا جشن میلادت بنایا کرتے تھے، ہم انشاءاللہ بارہویں کو روزہ رکھیں گے، اور یہ روزہ پھر سحری کا وقفہ ہوگا، پھر سحری کے وقفے کے بعد آئے ہے جس سہانی گھری چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام، پھر وہ گھری آئیں گی کہ گھریاں کھری ہیں برسوں کی یہ شبھ گھری ملی، پھر وہ گھری آئیں گی جو مولود کی گھری ہوگی، آمنہ کے گھر پر چلنے کی صدائیں ہوں گی، یہ صدائیں ہوں گی جو مانگنا ہے مانگو، جو لینا ہے سو لے لو، پھر کہیں سے پکار اٹھے گی سارے گناہ گارا دیا جی عید ہو گئی، رحمت لٹاوڑ نبی آدھے سردار آ گئے، اور بس دھومے پڑی ہوں گی، کہاں سے کیا التجائیں، کہاں سے کہاں التجائیں، کہاں سے کیا التجائیں ہو رہی ہوں گی، ہر طرف ایک دھوم پڑی ہوگی، آ گئے مصطفیٰ آ گئے، آج دنیا میں خیر الورا آ گئے، ہر طرف ایک خوشیوں کی لہر ہوگی، دل خوشی اور تمنا اور آرزوؤں کے ساتھ بے قرار ہوں گے، جھولیاں پھیلی ہوئی ہوں گی، بھر لو کرم نل جھولیاں آ جاؤ منگتے ہو، بھر لو کرم نل جھولیاں آ جاؤ منگتے ہو، رحمت لٹاؤ نبیاں دے سردار آ گئے، بھر لو کرم نل جھولیاں، بھر لو کرم نل جھولیاں آ جاؤ منگتے ہو، بھر لو کرم نل جھولیاں آ جاؤ منگتے ہو، رحمت لٹاؤ نبیاں دے سردار آ گئے، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ وہ بابرکت مبارک رات بھی فیدان مدینہ میں گزارنی ہے، اور بھی بہت سارے مقامات پر جشن اجتماعی میلاد کا انعقاد ہوتا ہے، مگر فیدان مدینہ میں بھی خوب بہاریں ہوتی ہیں، اور یہ ساری یوں سمجھیے کہ عصر کی نماز کے بعد سے لے کر اشراق و چاش تک، کیونکہ پھر سحری کے بعد وہ مبارک گھری، صلاۃ و سلام، فجر کی نماز، اور فجر کی نماز کے بعد پھر سے ایک بہت خوبصورت سی محفل سجتی ہے،
آئے صحاب رحمت باری ہے باروی تارے کرم کا چشمہ جاری ہے باروی تارے. تو یہ کلام بھی چل رہا ہوتا ہے, پھر ایک کلام وہ ہوتا ہے پر نور ہے زمانہ صبح شب ولادت پر نور ہے زمانہ صبح شب ولادت صبح شب ولادت پردہ اٹھا ہے کس کا پردہ اٹھا ہے کس پکارنے والا یہ پکارتا ہے باٹا ہے دو جہاں چل رہی ہوتی ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ہم فیضان مدینہ میں بھی دیگر اجتماعی میلاد کے ساتھ ساتھ مدنی چینل پر رہیں گے. میرے پیارے پیارے امیر اہل سنت نے بڑے پیارے مدنی پھول عطا فرمائے, دو تین مدنی پھول عرض کرتا ہوں. صبح بہارا رسالے سے 11ویں کی شام کو ورنہ 12ویں شب کو غسل کیجئے, ہو سکے تو اس عیدوں کی عید کی تعظیم کی نیت سے سفید لباس, امامہ, سربند, ٹوپی, سر پر اوڑھنے کی سفید چادر, پردے میں پردہ کرنے کے لیے کتھئی چادر, مسواک, جیب کا رومال, چپل, تسبیح, عطر کی شیشی, ہاتھ کی گھڑی, قلم, قافلہ پیڈ وغیرہ اپنے استعمال کی ہر چیز ممکنہ صورت میں کیجیے. اسلامی بہنیں بھی اپنی ضرورت کی جو اشیاء ممکن ہو وہ نہیں لیں. 12ویں شب اجتماعی میلاد میں گزار کر با وقت صبح صادق اپنے ہاتھوں میں سب سبز پرچم اٹھائے, درود و سلام کی ہار لیے اشکبار آنکھوں سے صبح بہارا کا استقبال کیجئے. بعد نماز فجر سلام و عید مبارک کہہ کر ایک دوسرے سے گرم جوشی کے ساتھ ملاقات فرمائے اور سارا دن عید کی مبارکباد پیش کرتے اور عید ملتے رہیے. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیر شریف کو روزہ رکھ کر اپنا یوم ولادت مناتے رہے. آپ بھی یاد مصطفیٰ میں 12 ربیع نور شریف کو روزہ رکھ کر سبز پرچم اٹھائے جلوس میلاد میں شریک ہوں. جہاں تک ممکن ہو باوضو رہیے, لب پر درود و سلام اور نعتوں کے نغمے سجائے, نعتوں اور درود و سلام کے پھول برساتے, نگاہیں جھکائے پر وقار طریقے پر چلیے, اچھل کود مچا کر کسی کو تنقید کا موقع مت دیجئے. اللہ تعالی ہم سب کو عشق و محبت کے ساتھ آقا مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جشن ولادت منانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ رکھے, مدنی قافلوں کا پابند بنائے, مدنی انعامات کا پابند بنائے, اور ہم سب سے اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں راضی ہو جائے اور ہم سب کو ایمان کی سلامتی نصیب ہو جائے. اللہ بلا حساب ہمیں جنت میں داخلہ عطا فرما دے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع میں پڑھے جانے والے درود و سلام, آئیے معمول ہے معمولات ہمارے, میں بھی پڑھتا ہوں آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھیے گا. بزرگوں نے فرمایا کہ جو شخص ہر شب جمعہ یعنی جمعہ اور جمعرات کی درمیانی رات اس درود شریف کو پابندی سے کم از کم ایک مرتبہ پڑھے گا, موت کے وقت سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زیارت کرے گا.
اور قبر میں داخل ہوتے وقت بھی یہاں تک کہ وہ دیکھے گا کہ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اسے قبر میں اپنے رحمت بھرے ہاتھوں سے اتار رہے ہیں. آئیے مل کر پڑھتے ہیں. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الامی الحبیب العالی القدر العظیم الجاہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم. دوسرا درود شریف یہ ہے کہ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص یہ درود پاک پڑھے اگر کھڑا تھا تو اٹھ, کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے, اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے, اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. آئیے پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ وسلم. اب جو درود پاک پڑھیں گے اس کی فضیلت میں ہے کہ جو یہ درود پاک پڑھتا ہے اس پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں. صلی اللہ علی محمد. اب جو دعا ہم پڑھیں گے اس کی فضیلت میں ہے کہ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے, سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, اس دعا کو پڑھنے والے کے لیے 70 فرشتے 1000 دن تک نیکیاں لکھتے ہیں. آئیے مل کر پڑھتے ہیں. جز اللہ عنا محمدا ما ہوا اہلو. اب جو درود پاک پڑھیں گے اس کی فضیلت میں لکھا ہے کہ حضرت احمد ساوی علیہ رحمت الحادی بعض بزرگوں سے نقل کرتے ہیں, اس درود شریف کو 1 بار پڑھنے سے 600,000 درود شریف پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے. آئیے مل کر پڑھتے ہیں. اللہم صل علی سیدنا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمة بدوام ملک اللہ. ایک دن ایک شخص سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نے ایک دن ایک شخص آیا تو سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اسے اپنے اور صدیق اکبر کے درمیان بٹھا لیا. اس سے صحابہ کرام کو تعجب ہوا کہ یہ کون سی مرتبہ ہے. جب وہ چلا گیا تو ارشاد فرمایا کہ جب یہ مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو یوں پڑھتا ہے. آئیے مل کر پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضا اللہ. ابھی کچھ مختصر اعلانات ہوں گے, ذکر و دعا ہوگی, اس کے بعد عشاء کی نماز با جماعت یہیں ادا کی جائے گی, اور عشاء کی نماز کے بعد ہوگا میرے باپا کا مدنی مذاکرہ. سبحان اللہ. تو اس سے ہر اسلامی بھائی کو اس میں شریک ہونا چاہیے, خوب خوب علم و حکمت کے موتی لٹائے جاتے ہیں, وہ خوش نصیب اپنے دامن میں سمیٹتے چلے جاتے ہیں. مدنی چینل پر بھی یہ مدنی مذاکرہ براہ راست دکھایا جائے گا. امید ہے کم و بیش 9 بجے کے آس پاس یہ مدنی مذاکرے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا اور تلاوت کا آغاز کر دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہین نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. دعوت اسلامی کی IT مجلس نے ماہ ربی نور شریف کے مبارک موقع پر تلاوت کلام, کتب و رسائل, سنت بھر بیانات اور مدنی گلدستوں سے سجائے خوبصورت ویب پیج دعوت اسلامی کی ویب سائٹ پر فیضان میلاد کے نام سے آن لائن کر دیا ہے. سبحان اللہ. فیضان میلاد ویب پیج کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawatislami.net پر کو وزٹ کریں. انشاءاللہ مفید معلومات مزید حاصل ہوں گی انشاءاللہ عز و جل. جشن ولادت کی دھوم دھامیں, ہر طرف خوشیوں کا دور دورہ ہے, دیوانے مختلف انداز سے جشن ولادت منا رہے ہیں. ایک بہترین انداز مکتبۃ المدینہ نے ہمیں یہ بھی دیا
کہ اس خوشی کے موقع پر اپنے عزیز و اقربا، اپنے دوستوں، اپنے چاہنے والوں، ماننے والوں کو مکتبۃ المدینہ کے مختلف کتب و رسائل تحفے میں بھی دیں۔ الحمدللہ جشن ولادت کی خوشی میں یہ ایک مختصر سا پیک مکتبۃ المدینہ نے ہمارے لیے بنا کر دیا ہے، جس کا ہدیہ 112 روپے، 112 روپے ہدیہ ہے۔ اسے مکتبۃ المدینہ سے گفٹ پیک کی صورت میں حاصل کریں، اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے بزرگوں کو، مختلف شخصیات کو تحفتاً پیش کریں۔ الحمدللہ عز و جل جشن ولادت کی مبارک خوشی پر شہزادہ امیر اہل سنت محمد بلال رضا عطاری کی بہت ہی پیاری آواز میں